Welcome to my channel. Please subscribe my channel. Novel 3 Part 9. हाथ के कमरे से निकलते ही फुर्ती दिखाते अरीशा सारे कमरे को चेक करने लगी, इसे कोई रास्ता ही मिल जाए वहाँ से निकलने का। लेकिन इसके कमरे में तो एक अदद खिड़की भी मौजूद ना थी, तो सारा रास्ता कहाँ से मिलता। गुस्से से अरीशा ने ग्लास को उठाकर ज़मीन पर ज़ोर से दे मारा, मगर फिर भी इसका गुस्सा कम नहीं हो रहा था। क्यों, मैं ही क्यों, अब तो मेरी शादी भी हो जानी थी। लेकिन अब मैं यहाँ पर हाथ रख के बैठी हूँ क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। क्या करूँ मैं अब। अरीशा खुद से ही बड़बड़ा रही थी। तभी हाथ कमरे में तेजी से दाखिल हुआ। डॉल, क्या किया तुमने? हाथ का इशारा कमरे में अरीशा के करीब ही बिखरे कांच की तरफ था, जो कांच ग्लास के टूटने से फैल गए थे। वो तभी हाथ की नज़र अरीशा के हाथ पर पड़ी, जहाँ से खून निकले जा रहा था। ये देखते ही देखते तेज़ी से हाथ अरीशा की तरफ बढ़ने लगा। तब इसके पाँव कांच की टुकड़ों की परवाह किए बिना हुए हाथ पल आखिर अरीशा के पास चला गया, जिस पर इसके पाँव में कांच चुभ गया था, क्योंकि वो इस वक्त स्लीपर्स में मौजूद ना था। डॉल, तुम्हारा हाथ। शिट, या तुम यहाँ बैठो, हिलना नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अरीशा को कंधों से थाम कर बेड पर बैठाते हुए जल्दी से ड्रॉ में से फर्स्ट एड बॉक्स निकाल कर अरीशा के हाथ की पट्टी करने लग गया। तुमने ऐसा क्यों किया यार? अगर ये हरकत तुमने अपनी जान लेने के लिए की है तो फिर याद रखो, इससे ज़्यादा खून मैं इस अरमान का बहाऊंगा। हाथ का चेहरा लम्हों में हद से ज़्यादा संजीदगी समेट लाया था, जिसे देखकर अरीशा खौफजदा हो गई। अरे नहीं, वो तो खुदकुशी बिल्कुल भी नहीं कर रही थी, बस वो गलती से लग गया ये कांच। जिसने जल्दी जल्दी बोलकर हाथ को तसल्ली करवानी चाहिए, क्योंकि वो भला कैसे अपने अरमान को कुछ होने देती। डॉल, तुम्हें अब अपना ख्याल रखना चाहिए ना। हाथ अली की बीवी बनने वाली हो तुम, बस करो तुम। बीवी नहीं बनी मैं तुम्हारी बीवी, क्योंकि मैं रूह और मेरे दिल में सिर्फ़ और सिर्फ मेरा अरमान मौजूद है और कोई नहीं। तुम्हें चाहिए मुझसे ज़बरदस्ती शादी भी कर लो, लेकिन मेरे दिलो दिमाग में सिर्फ़ और सिर्फ मेरा अरमान ही रहेगा, समझे तुम। हाथ को गुस्से से घूरती वो इस पर अपनी मोहब्बत वादा करने लगी, जब केस की ये बातें हाथ अली को तैश दिला गईं। अच्छा, तो अरमान रहेगा तुम्हारे दिलो दिमाग में, ठीक है। तो फिर ऐसा करता हूँ कि मैं अरमान को ही ख़त्म कर देता हूँ। फिर अगर तुम इसे याद भी करोगी तो मुझे बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि वो तुम्हारा होगा। माय डॉल, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, समझे, वरना मैं भी अपनी जान दे दूँगी। अरीशा की बात पर हाथ ने फ़ौरन अरीशा को बालों से पकड़कर इसका चेहरा अपने करीब किया, इतना कि अरीशा की तेज़ सांसें इसे अपने चेहरे पर महसूस हो रही थीं, साथ ही तेज़ी से धड़क रही थीं। इसकी धड़कनों का वो शोर बखूबी सुन रहा था। अब तुम हाथ की जगह पर हो, तुम सांस भी अब मेरी इजाज़त से लोगी, इसलिए दोबारा ये बात मत मुँह से निकालना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और अब सुबह होने में कुछ ही वक्त बाकी रह गया है, इसलिए कुछ देर आराम कर लो, बाद में तो तुम्हें आराम का मौका नहीं मिलेगा। अरीशा पर अपनी बात वाज़ेह करता इसने इसके बालों को छोड़कर खुद से दूर किया। वहीं अरीशा आंखों में नमी लिए इसे देखने लगी। तुमसे शादी का ढोंग आखिर क्यों कर रहे हो? मालूम है मुझे, तुम जैसे गुंडे सिर्फ हवस के भूखे होते हैं और किसी चीज़ के नहीं। सिर्फ एक अदद औरत का जिस्म चाहिए होता है तुम्हें। लोग खड़ी हूँ तुम्हारे सामने, जो करना है कर लो, लेकिन मेरी जान छोड़ दो प्लीज़, क्योंकि पूरी उम्र तो तुम जैसे के साथ मैं नहीं गुजार सकती, ये मौसम ही बदतर होगा मेरे लिए। अरीशा की ऐसी बात सुनकर वहाँ मौजूद शीशे के टेबल पर हाथ ने जोर से अपना पहले से ज़ख्मी हाथ मारा, जिसकी वजह से इसके हाथ के ज़ख्म फिर से खून बहना शुरू हो गया। मगर इससे ज़्यादा अजियत इस अरीशा की बात दे रही थी। इतना गंद भरा हुआ है तुम्हारे दिमाग में मेरे बारे में। अगर ये सब कुछ करना होता तो पहली मर्तबा में ही कर लेता, जब इस रूम में लेकर गया था तुम्हें, या फिर बाद में। कितनी दफ़ा मिला हूँ मैं तुमसे, तब अपना मकसद पूरा कर लिया होता मैंने। बोलो, कौन रोक सकता था मुझे, तुम या फिर कोई और? किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं मुझे रोकने की। लेकिन तुम्हारे दिमाग पर इस अरमान का इश्क छाया हुआ है, इसलिए मेरी पाक मोहब्बत तुम्हें दिखाई नहीं दे रही, और ना ही मेरी बात तुम्हें समझ आ रही है। मेरी आंखों में कभी इस अरमान की मोहब्बत की पट्टी को उतार कर देखोगी ना डॉल, तो तुम्हारे लिए मोहब्बत के सिवा कुछ भी दिखाई नहीं देगा तुम्हें। यार, मैं भी किससे बात कर रहा हूँ? एक ऐसी लड़की से जो खुद पत्थर दिल है। तुम्हारी इन सब बातों से मैं अपना इरादा तो बदलने वाला नहीं हूँ, तो ये तुम्हारी कोशिश भी बेकार है। सुबह के 7 बजे हमारा निकाह होगा, तुम राज़ी हो या ना हो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, कोई ना कोई निकाह तो लाजमी होगा। अरीशा से कहता वो वहाँ से चला गया, जबकि अरीशा फूट फूट कर रोना शुरू हो गई। क्या करूँ मैं? अभी तक अरमान और बाबा क्यों नहीं आए मुझे बचाने के लिए? सारी रात अरीशा सोच कर रोती रही। कोई ना कोई सुबह इसकी ज़िंदगी आबाद हो गई या बर्बाद, इस बात से फ़िलहाल वो अनजान थी। जैसे ही फिर से अरमान पीछे को लिए अपने घर में दाखिल हुआ,
وہ سیدھا بڑے قدم اٹھاتا ہوا جا کر اپنے کمرے میں بند ہو گیا اور پریشا کو وہیں چھوڑ دیا۔ پریشا ہاتھ باہر کھڑی ارمان کا انتظار کر رہی تھی، لیکن ارمان نے دروازہ نہیں کھولا تو وہ جا کر صوفے پر بیٹھ گئی اور ارمان کا انتظار کرتے کرتے سو گئی۔ اگلی صبح ہو گئی تھی اور ساتھ ہی عریشہ کی دھڑکنیں بھی تیز ہو گئی تھیں۔ ساری رات اس نے جاگ کر گزاری اور اب بھی وہ ہاتھ کی اگلی کارروائی کے متعلق سوچ کر خوفزدہ ہو رہی تھی، جب اچانک دروازہ کے ساتھ ہاتھ کمرے میں داخل ہوا تو اسے بیٹھے کے قریب زمین پر دیکھ کے گھٹنوں میں سر دیے سہمی ہوئی عریشہ دکھائی دی۔ اس کی حالت کچھ ہی گھنٹوں میں قابل رحم ہو چکی تھی، اس کے ہر انداز سے عیاں تھی۔ ویسے اس طرح دیکھ کر ہاتھ اس کے قریب آیا اور اپنے ہاتھ میں موجودہ ایک سفید فراک کو بیڈ پر رکھ دیا۔ یار ڈال، آج شادی ہے ہماری اور تم نے یہ کیا حالت بنا رکھی ہے؟ چلو اٹھو، جلدی سے تیار ہو جاؤ، میری دلہن آج سب سے زیادہ حسین دکھائی دینی چاہیے۔ تو تم یہ جانتی ہو نا کہ مجھے سفید رنگ بہت پسند ہے اور تم یہ سفید رنگ کے کپڑے پہنو گی جس میں تم بالکل ایک پری دکھو گی، اور میری جان کو میک اپ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، لیکن تم لڑکی ہو تو اس لیے میک اپ کا سامان میں بھجوا دیتا ہوں تمہیں۔ ٹھیک ہے، چلو اب تیار ہو جاؤ۔ ہاتھ کی بات سن کر عریشہ بنا کوئی جواب دیے زمین پر بیٹھی اپنا رخ موڑ گئی۔ یہ بھی ایک انداز تھا اس کا ہاتھ کو نظر انداز کرنے کا۔ عریشہ، میں تم سے کچھ کہہ رہا ہوں۔ ہاتھ نے اپنا ہلکا سا اپنا چہرہ عریشہ کے چہرے کے قریب کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنا چاہا، مگر پھر بھی عریشہ نے اس سے جواب نہ دیا۔ وہ تو جیسے ٹھانی بیٹھی تھی ہاتھ اور اس کی باتوں کو یکسر نظر انداز کرے گا۔ عریشہ، جب کوئی مجھے اگنور کرتا ہے نا تو میرا دماغ بہت خراب ہو جاتا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی میں کیا کروں اور کیا نہیں، بس جو دماغ میں آتا ہے وہی کرتا ہوں۔ بات سنو میری، ابھی کے ابھی 10 منٹ میں اگر تم تیار نہ ہوئی تو میں خود تمہیں یہ کپڑے پہناؤں گا اور میری یہ حرکت شاید تمہیں پسند نہ آئے۔ تو اس بات سے بے خبر ہو کہ ہاتھ جو کہتا ہے وہ کر کے بھی دکھاتا ہے، تو مان لیا کرو میری بات۔ سمجھ نہیں آ رہی تمہیں لگتا ہے تم نہیں پہنو گی؟ اوکے۔ ہاتھ سنجیدگی سے کہنے کے بعد عریشہ نے کوئی رسپانس نہ دیا تو خود ہاتھ مزید اس کے قریب ہوتے ہوئے عریشہ کے سر پر موجود دوپٹے کو اتارنے لگا۔ تب اچانک عریشہ خوفزدہ ہو گئی اور دور دھکیل کر اٹھ کھڑی ہوئی اور اپنے دوپٹے کو اچھی طرح اپنے گرد لپیٹ لیا۔ میں خود پہن لوں گی، اب نکلو یہاں سے۔ ہاتھ سے نظریں چراتے وہ ہڑبڑاتے ہوئے بولی۔ وہیں سے دیکھ کر ہاتھ مسکرانے لگا۔ عریشہ، دیٹس لائک مائی ڈال۔ صرف 10 منٹ ہے تمہارے پاس، 1 منٹ بھی اوپر نہیں ہونا چاہیے ورنہ میں خود اندر آ جاؤں گا۔ اینڈ یور ٹائم اسٹارٹ از ناؤ۔ وہ بھاگ کر واش روم میں داخل ہوئی، جلدی جلدی کپڑے بدلنے لگی۔ جب ابھی عریشہ نے اپنے فراک کی زپ ہی لگا رہی تھی کہ اچانک ہاتھ واش روم میں گھس آیا۔ ڈال، تمہارا ٹائم ختم ہوا ہے۔ اپنے پیچھے سے اچانک ہاتھ کی آواز سن کر عریشہ خوف سے اچھل پڑی اور جلدی سے اپنا رخ موڑ کر ہاتھ کی طرف چہرہ کیے کھڑی تھی۔ نکلو یہاں سے، ابھی میں نے ٹھیک طریقے سے کپڑے نہیں پہنے۔ تو کوئی بات نہیں، میں ہوں نا تمہارے پاس، میں لگا دیتا ہوں تمہاری فراک کی زپ۔ وہ اتنے غور سے دیکھ رہا تھا عریشہ کو جو اسے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ صرف ذرا لگانے والی بات رہتی ہے، جبکہ اس کی کئی بات پر وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگی۔ دور رہو مجھ سے، کر لوں گی میں خود ہی۔ مسلسل اپنے ہاتھ پیچھے کیے زپ لگانے کی کوشش کرتی رہی اور ہاتھ سے بولی، یار کیا صرف ذرا لگانے کا ہی تو کہہ رہا ہوں، چلو جلدی سے میری طرف پیٹ کرو اپنی، میں نے کہا نا نکلو یہاں سے۔ سمجھ نہیں آ رہی، کیا تم پاگل ہو کیا؟ ہاتھ کی ایک مرتبہ پھر سے کہنے پر وہ خود پر سے اختیار کھوتی غصے سے چلانے لگی، جبکہ اس کے انداز پر بہت مشکل سے اپنے غصے کو کنٹرول کیا۔ فی الحال تو جا رہا ہوں، کوئی نہ کہ اپنا تمہارا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ بات ضرور یاد رکھنا کہ یہ زپ اسے میں ہی کھولوں گا۔ تب کیسے روکو گی؟ باہر میک اپ کا سامان رکھا ہوا ہے، تیار ہو جاؤ جلدی سے، مولوی صاحب انتظار کر رہے ہیں ہمارا۔ سنجیدہ نظروں سے عریشہ کو دیکھتے ہوئے واپسی کے لیے پلٹ گیا۔ وہیں عریشہ نے بالآخر اپنی فراک کی زپ لگانے کے بعد پانی سے اپنے چہرے کو دھویا جو کہ آنسوؤں کی وجہ سے خراب ہوا تھا، اور پھر واپس کمرے میں قدم رکھا تو اسے پورے بیڈ پر میک اپ کا سامان پڑا دکھائی دیا۔ ہر قسم کی چیز موجود تھی۔ وہ ان چیزوں کو دیکھتے ہی اپنے آپے سے باہر ہو گئی، اٹھا کر سارا سامان زمین بوس کرنے لگی۔ مجھے تو کرنا ہی ہوگا، اس شیطان کو اب مجھے ہی ختم کرنا پڑے گا، لیکن کیسے؟ اس کے سر پر کوئی چیز مارتی ہوں بے ہوش ہو جائے گا تو پھر یہاں سے بھاگ جاؤں گی۔ خود سے ہی ایک ترتیب دے کر وہ کمرے میں موجود ایک واز اٹھائے دروازے کے پیچھے چھپ کھڑی ہوئی اور ہاتھ کے آنے کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد ہاتھ کمرے میں آیا عریشہ کو لینے کے لیے۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا چاروں طرف نظر دوڑائی، کمرے میں عریشہ کو تلاش کرنا چاہا۔ ویسے ہی عریشہ نے اس کے پیچھے سے وار کرنے کی کوشش کی، جسے ہاتھ نے عریشہ کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر اسے روکنے کی ناکام کوشش کی۔ یہ کیا کرنے والی تھی تم؟ یہ بات مانتا ہوں کہ تمہاری محبت میں پاگل ہو گیا ہوں، لیکن اندھا نہیں ہوا مائی ڈال۔
ہاتھ علی ہوں میں، پھر کیسے سوچ لیا تم نے یہ سب کرنے کا؟ اس گناہ کی سزا تمہیں ضرور ملے گی۔ علیشا کے اسی ہاتھ کو کھینچتے ہوئے اس نے اپنے قریب کرتے ہاتھ سرد مہری سے بولا، جس سے اچھا تو میری جان لے لو، لیکن میں تم سے ہرگز شادی نہیں کروں گی، سمجھے؟ جان چھوڑو میری۔ علیشا بجائے ہاتھ کے غصے سے ڈرنے کی الٹا چیخنے لگی۔ وہیں اس کا یہ انداز ہاتھ کو اچھا خاصا تعادل آ گیا۔ اور تو ایسے نہیں سمجھو گی تم، رکو، اب تو وہ ارمان اس دنیا سے گیا، سمجھو ڈال۔ علیشا کو گھورتے ہی اس نے اس کا ہاتھ چھوڑ کر ہاتھ میں اپنا موبائل نکالا اور ویڈیو کال پر کسی سے بات کرنے لگ گیا۔ تم عثمان کے گھر کے باہر کھڑے ہو نا، ٹھیک ہے؟ اب تم ایسا کرو کہ اس کا گھر دکھاؤ مجھے۔ ہاتھ کا حکم ملنے پر بیک کیمرہ سے وہ شخص ویڈیو کال پہ ارمان کا گھر باہر سے دکھانے لگ گیا۔ جب سے اب ہاتھ کے موبائل علیشا کی طرف کر دینے سے علیشا نے دیکھا تو زور زور سے چیخنے لگی، تم میرے ارمان کو کچھ نہیں کرو گے؟